بہ کر گزر عشر مثال وقت مجید صاحب خان صاحب زنال زمین حاجی محمود علی صاحب ٹور کنال زمین مجھے مجید صاحب معاف کریں یہ مثال کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں مجید صاحب نظر مے کیا تر امس تک تری آن مت گھر یہ لاگان بیری پوچل امس لگان یہ بیری پوچل خوش مگر ہمس وقت دق ہم کم گھن اس کیا کر بیر پوچل بٹس اتھے گوڑے کٹ ڈاکٹر محمد شفیق اس سر ضلع سہ درمیان ونکس کی سون محسن رہنما محترم غلام نبی بیر کندرا یم سند بدولت شاید تھی برہ کن ونکس کھڑا تہند خطر تم منگو اللہ تعالیٰ مغفرت بیم زودہ اگست آج تان میس یت علاقہ سن ذریعہ مے کور لفظ میون علاقہ کہ بخش صاحب یہ کر کر بے تی خان خطرے کامیابی کامیابی کیا مے ملو پن لک پرزن موقع مے ملو پن لکن ہند محبت امی کھت زیادہ تم مل بہ گوس حقس سوس خوشی مز تس غمس مز تون یہ سفر رود جے ڈی یو سی مگر بدقسمتی کی رکاوٹ آئی رکاوٹ آئی زاس شرح سہ زان بہت زانے اللہ تعالیٰ کہ مے کوتاہ مقابل پہ پیارن تک بہس ایئرپورٹ بسان بہت ہاؤسنگ کالنی بسان بہت جمک کواٹر پہ بسان میں یہاں پیدا ہوا ہوں یہاں پناہ ہوں یہاں آخری وقت کر اللہ تعالیٰ نے زندگی بخشی تو کیا ایم ایل اے بنوں تو آپ کی خدمت کرنی ہے نہ بنوں تو تب بھی آپ کا غلام رہوں گا موقع تر میان ذریعے چھ دن پوسن ہند فائدہ وات تک نس ایم ایل اے نس ایم ایل سی نس پتہ سپورٹس حکومت وی بیا پارلیمنٹ ممبر تم کے مودی ہند پوسے بند لہذا تہد مے خالی ات آن ولس ست پکن میان خطر حوصلہ افزائی الحاظ تہ شکریہ اور مومن اکس فون کال پہ زحمت کری اور اس کے لیے ہم نے ایک شعر آپ کی خدمت کا عرض کیا ہے ذرا تکلیف تو ہوگی بلا شکانے جانے میں مگر بڑھ جائے گی عزت یہاں تشریف لانے میں یہ سے تہ جناب علی مے چیز پسند سہ گو ڈسپلن یت گھرس من ڈسپلن یت خاندانس من ڈسپلن یت ڈپارٹمنٹس من ڈسپلن یت تنظیمس من ڈسپلن تت تباہی بغیر حاصل کہین اور یاد رکھیے گا تباہی تو بربادی کرنے وول کلیل تعداد لکٹ مکٹ اک تعداد بوڑ تعداد خبر گئی تم چھ لک یسان مر آن مگر اس خود کو خود گرد مزہ چھتن یہ ہمن پز نمنم تن اکوئی دباو تک یہ میس تجربہ ہوں سر آپ اس کے ساتھ اتفاق کریں مگر میں نے تہیا کیا ہے کیونکہ آپ کا یہ جذبہ کسی بھی صورت میں کسی بھی حالت میں زندگی کی دوڑ لگا کر آپ کا خون جہاں نانک سنگھ جی نے کہا کہ ہمارا پسینہ گرے گا میں کہتا ہوں میرا خون گرے گا آپ کا پسینہ ہونا چاہیے میں تو نکلا ہوں اللہ کے کردار کی خدمت کے لیے اگر کوئی اب چاہتا ہے 2014 سے بچارے ہیرے موتی جواہر جمع کر رہے ہیں ہیرے موتی اور جواہر ہمارے علاقے میں نہیں ہے کوئی چوری کرنا آئے گا ہم اتنی بغیر نہیں ہم چوری کرنے دیں گے صحیح بات ہے باقی ہم تو استقبال کی ضرورت ہے بکرا گزر کوشر مثال وقت مجید صاحب خان صاحب زنال زمین حاجی محمود علی صاحب ٹور کنال زمین مجھے مجید صاحب معاف کریں یہ مثال کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں مجید صاحب نظر مے کیا تر امس تک تری آن مت گھر تری آن
یہ لاگن بیری پوچن امس لاگن بیری پوچن خوش مگر ہمیں سوچن دار ہم چھ کم گھن اس کیا کر امس بیری پوچن بڑی سے استھائی بڑی چاہ آپ کو پڑھا میں لائے جائے گا یہاں سے نکل کر آپ کو شام کو فون آئیں گے آپ کے عبد السلام کار کی طرف ایک آواز بچ کے بتائیے آپ صحافت اپنی جگہ ہے تنظیم سب سے بالا تر ہے تنظیم اتحاد سب ہے اور یہ صرف تنظیم نہیں ایک تحریک ہے نیشنل کانفرنس آپ کو سب کو معلوم ہے یہ تحریک آج ہمیں حد سے زیادہ مضبوط کرنی ہے کیونکہ ہم نے اپنی شناخت کو کھویا ہے جوڑ جوڑ اس کو واپس لانے کے لیے اگر کوئی تنظیم ہے تو وہ نیشنل کانفرنس ہے سطح پانچ ایٹ اسٹیٹ ہوڈ بحال کرو بے دس سے آٹو نامی منگی ہمارے اوپر فرض بنتا ہے بتاؤ تو یہ محنت کی میرے قائدس پر یہ فرض بنے کہ وہ اس ایجنڈا پر ڈٹا رہے اگر خدا نہ کرتا ہمارے قائدی اس ایجنڈے سے ڈٹے رہے تو اس قوم کے ساتھ بدکانتی ہوگی بےوانی ہوگی صحیح کہ نہیں ہمیں ایکجٹ رہنا ہے ہمارا نعرہ ہندو مسلم سکھ اتحاد یہ نعرہ قائم قائم رہنا چاہیے رہا ہے اور رہے گا اگر گزری مقصد الفاظ میں فی الحال اگر پتہ بے میلو کو ایدن تھی کہ کات کرنی تمہ سات کرو بتاؤ مقصد یہ تھی آج میں گزری چونکہ ترے بلان ڈیلیگیٹن پہ میں نظر چھس دن بےعدبی گھم ہکن سو ون کی اس پہ یہ تبدیلی یت مز کریں ڈیلیگیٹ حضرات پہ برو کن یون باقی پہ پاس کن کھسن چھس نیا ادب یل بہ وس تو مے گھن زبان بند کیا کھا سن بہ پاس وس تو کھا سن برو البتہ تھی ساری بلاک لیڈر آپ میں سے کوئی کم نہیں کوئی بڑا نہیں سب بلاک لیڈر ریاض احمد خان آپ کا نوکر ہے کیونکہ آپ کا یہاں میرے ساتھ آنا بیٹھنا میرے لیے حوصلہ افزائی نہیں ہے عزت کا مقام ہی نہیں ہے یہ آپ کا نوکر قرض ہے لہذا اس گئی بدقسمتی زاس تو کنوہس من گزرو اس صدر بلاک مگر زاس اردہ من ہدایت ملوم کہ اشولس تو چترکلس بنو بلاک پریزیڈنٹ تمہ سات سچن سندس مشورس من یہ بنو اشل بلاکس عبدالسلام دار تو بھس ڈار صاحب مشہور تو ممنون امس پہ کمیٹی ستھ تہ احسان مند کہ حد تل وسط حد تل مقدور تو دمو کوشش